اردو زبان کی خوشبو محسوس کرنے کے لیے دوستو بڑی بے رحمی ہوگی کہ کوئی بمبئی سے یہاں تک آئے اور ہم اس سے چند شعر سماعت نہ کریں۔ آخری شعر، اس کے بعد دل خیر آبادی، مالک اور رضا آپ سماعت کریں گے جناب سکون جون پوری سے۔ سکون جون پوری سے ایک غزل، سکون جون پوری سے ایک غزل، بس غزل کی چاشنی محسوس ہوگی اور دل کو سننے میں مزہ آئے گا۔ آپ پڑھیے بھائی۔ دوستو نیچے کر دو بھیا، میرے بھی نیند آ گئی تھی۔ کیا سونا رام سے عقیدتوں کے صدف زیر آب پیدا کر، تو ٹھہرے پانی میں جوش حباب پیدا کر، تو ٹھہرے پانی میں جوش حباب پیدا کر، تو ٹھہرے پانی میں جوش حباب پیدا کر، یہی صدائیں بار بار آ رہی ہے سکون، یہی صدائیں بار بار آ رہی ہے سکون۔ کیا ہے معروف رحمانی، یہ انقلاب پیدا کر۔ سنو دوستوں میں ہمارا آپ کی طرف آپ مطلب دیکھیں، اب نائی بدسوا سے دھن کالا، اب نائی بدسوا سے دھن کالا، اچھے دن آ کر جھانسا دیے جا را، اچھے دن آ کر جھانسا، اب نائی بدسوا سے دھن کالا، اب نائی بدسوا سے دھن کالا، اچھے دن ماں کے جھانسا دیے جالا، اچھے دن ماں، اچھے دن ماں بتا کے کب آئی، اچھے دن ماں بتا کے کب آئی، چڑھ کے مڑوا پہ بولے لا مہنگائی، چڑھ کے مڑوا پہ بولے لا مہنگائی، بھوکی جنتا سے اپنا رہ جالا، اچھے دنوں کے جھانسا